नमस्कार, मैं सपना मतेश और आप देख रहे हैं देश का दरबार न्यूज़। आइए रुक करते हैं कुछ बड़ी खबरों की ओर। कि जो आज का जमा होना हमारा है वो एक मकसद के लिए कि जो 26 तारीख को करबला के अंदर सुन्नी इज्तिमा होने जा रहा है उसकी वजह से है। और उसका करने का असल मकसद जो है वो ये है कि समाज में जो फैली हुई बुराइयां हैं उनसे लोगों को आगाह करना और अपनी कौम को बचाना कि ये जो बुराइयां हैं, मिसाल के तौर पर आप देखें अभी शराब जो है आम है और शराब एक ऐसी लत है कि जो इंसान को खुद को भी ख़राब करती है और पूरे ख़ानदान को बेकार कर दिया करती है। हमारा नौजवान आज उसी की तरफ जा रहा है। तो शराब से, जुआ से और जो दुनिया में फैली बीमारियां हैं, बुराइयां हैं, उन बुराइयों से बचाने के लिए ये इज्तिमा रखा गया है। और इसके अंदर एक नौजवान आलिम दीन हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद अमीनुल क़ादरी साहब जो मालेगांव से आ रहे हैं, आज पूरी दुनिया के अंदर जहाँ जहाँ उर्दू बोली जाती है और सुनी जाती है उन आलिम दीन को बड़ा पसंद किया जा रहा है। सैयद मोहम्मद क़ादरी साहब ने उनको मदऊ किया है तो वो आ रहे हैं। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो इस टॉपिक के ऊपर बहुत ज़्यादा ज़ोर देते हैं कि इंसान जो है इंसान रहे और अपने माँ बाप की खिदमत करे, अपने रिश्तेदारों का अदब करे, अपने वतन से मोहब्बत करे और अपने पड़ोसियों का हुकूक जो है हक़ है वो अदा करे। मुझे एक हदीस याद आती है, सरकार दो जहां सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो मोमिन नहीं, वल्लाह वो मोमिन नहीं, वल्लाह वो मोमिन नहीं, 3 मरतबा फरमाया। सहाबा ने अर्ज़ी की, या रसूलल्लाह वो कौन है? क्या वो नमाज का मुनकिर वो है? सरकार ने फरमाया नहीं। तो फिर अर्ज़ी की कौन है? तो कहा कि वो शख्स कि जिसका पड़ोसी उससे जो है उसके जुल्म से महफूज ना हो, यानी अमन के अंदर ना रहता हो, तो वो मोमिन नहीं है। तो पता ये चला कि पड़ोसियों के हमारे ऊपर इतने हुकूक है कि हम उनका ख्याल रखें और उनसे नज़र मोहब्बत से रहें और उनके हुकूक अदा करें। तो जब पड़ोसियों का ये हक़ है तो बताइए हमारे जो अज़ीज़, हमारे रिश्तेदार और हमारे वालिदैन, उनके बारे में इस्लाम क्या कहता है। इस्लाम बड़ी तरगीब देता है, इस्लाम दावत फ़िक्र देता है कि तुम्हारी नमाज, तुम्हारा रोज़ा, तुम्हारा हज, कोई भी अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगा जब तक कि तुम्हारे वालिदैन तुमसे राज़ी ना हो। तो इसके ताल्लुक़ से भी हज़रत मुफ्ती निज़ामुद्दीन साहब क़िबला का अक्सर ही वाज़ होता कि आप पहले अपने घर को अच्छा करें और उसके बाद के अंदर बाहर जो है आप तबलीग इस्लाम करें। तो इन तमाम चीज़ों के ऊपर जो है इस इज्तिमे के अंदर ज़ोर दिया जाएगा कि ताकि दुनिया भर के अंदर जो बुराइयां हैं उनसे हम जो आगाह हो जाए और उनसे हम बचते रहें। सबका नाम भी बता दीजिए। गुलाम मोइनुद्दीन क़ादरी, ख़तीब व इमाम मस्जिद आहंगरान, लोहारों का खुर्रा, घाटगेट। देखिए, इंशाल्लाह इस प्रोग्राम में हमारे जो 2 इदारे चलते हैं, दीनी इदारे भी हैं हमारे और असरी तालीम के इदारे भी हैं। तो हिरा इंग्लिश स्कूल के जो डायरेक्टर हैं तो उनको भी उनके 15 साला खिदमत पर सम्मानित किया जाएगा। और उसके अलावा जो 2 हमारे इदारे हैं, एक बच्चों का इदारा है तो वहाँ 6 बच्चे हाफिज़ कुरान बने हैं और 4 बच्चे आलिम दीन बने हैं। तो उन बच्चों को भी जो है इंशाअल्लाह सम्मानित किया जाएगा मुफ्ती निज़ामुद्दीन साहब के हाथों से। और एक इदारा बच्चियों का चलता है, जामिया आयशा सिद्दीक़ा, तो वहाँ से 4 मुअल्लिमात फारिग हुई है। तो उनके जो है सर पर भी रिदाए फ़जीलत की जो है वो रिदा रखी जाएगी। तो ये भी इंशाअल्लाह प्रोग्राम होगा। और ख़ास तौर पे हमारे जो एक वक्ता है वो MSc B.Ed है, प्रोफेसर भी है और बहुत अच्छे इस्लामिक स्कॉलर है, अलहाज कारी मोहम्मद रिजवान खान साहब। तो वो पर्टिकुलर जो है स्पेशली एजुकेशन पर ही फोकस करते हैं, चूँकि वो प्रिंसिपल भी रह चुके हैं। और इसके अलावा SDI सुन्नी दावत इस्लामी की एक टीम है, एक शोबा है उम्मीद, तो उसका पूरा काम यही है कि जो ड्रॉप आउट बच्चे हैं उनको दोबारा पढ़ाई की तरफ माइल करना,
پھر بچوں کی کاؤنسلنگ کرنا، بچوں کے ذہن کو پڑھنا، پھر وہ کس جو ہے وہ فیلڈ میں آگے بڑھ سکتے ہیں، ان کے لیے فیکلٹیز کا پہلے سے جو ہے وہ انتخاب کرنا. تو یہ تمام چیزیں ٹیم امید کر رہی ہے. پھر جو غریب بچے ہیں ان کے لیے امداد کرنا، ان کو اپنے طور پر جو ہے وہ مائل کرنا کہ بھائی کس طریقے سے وہ پڑھائی میں آگے بڑھے. اس لیے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا العلم حیات الاسلام، کہ جو نالج ہے وہی اسلام کی سول ہے، وہی اسلام کی روح ہے، اسلام کی زندگی ہی نالج ہے. تو ہمارا جو مذہب ہے، مذہب اسلام، اس میں جہالت کا کوئی تصور نہیں ہے، چاہے وہ دینی تعلیم ہو یا دنیاوی تعلیم ہو. تو انشاءاللہ اس اجتماع کے ذریعے سے ہم ہماری قوم کو جہالت کے اندھیرے سے نکال کر کے علم کی روشنی کی طرف لائیں گے. اور جو بچے فالتو آوارہ گردی کرتے رہتے ہیں، اسکول بھی نہیں پڑھتے، جاب بھی نہیں کرتے، تو ان بچوں کو محنت کر کے، مزدوری کر کے، اور کس طریقے سے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا القاسب حبیب اللہ، کہ جو رزق حلال کے لیے کوشش کرتا ہے تو وہ اللہ کا حبیب بن جاتا ہے. تو یہ ہم کوشش کریں گے کہ ان بچوں کو جو بھٹک رہے ہیں انہیں ہم جاب کی طرف مائل کریں. ہماری ایک ٹیم ہے، وہ ماشاءاللہ مسلم بچوں کو، اور مسلم ہی نہیں سارے بچوں کو، آپ یہ سمجھ لیں کہ جو بھی ملک ہندوستان کے واسی ہے ان کو جاب بھی پرووائڈ کرتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ایجوکیشن میں بھی ان کو کس طریقے سے آگے بڑھنا ہے. ماشاءاللہ اس وقت یہ ہرا انگلش اسکول جو پہلے پرائمری تھی اب وہ سیکنڈری ہو گئی ہے، اور سینئر سیکنڈری ہو چکی ہے اب، اور ماشاءاللہ 10+2 جو ہے وہ ہو چکی ہے. اور یہاں بھی کم و بیش 3000 کے قریب بچے اور بچیاں علم حاصل کر رہے ہیں، جن میں سے 35% کے قریب فری ہیں، اور ان کو ہر چیز جو ہے وہ کوشش کی جاتی ہے دیکھ کر کے، انسپیکشن کر کے کہ بھائی یہ زکوٰۃ کے مستحق ہے یا کیا ہے. تو یہ اس اجتماع کا اوور آل مقصد ہے کہ سماج کی برائیاں ختم کرنا. اور اس میں خاص طور پہ جو ہمارے امیر، جیسے ابھی علامہ سید امین القادری صاحب کا انہوں نے نام لیا، تو چاہے سید امین القادری صاحب ہو، چاہے یہ فقیر ہو، اور جتنے بھی سنی دعوت اسلامی کے مبلغین ہیں، تو سب کو ماشاءاللہ جنہوں نے تیار کیا ہے وہ ہمارے مربی داعی کبیر علامہ شاکر نوری صاحب کے برائے، جو پورے ورلڈ میں الحمدللہ اپنی ایک عالمی فکر کی وجہ سے پہچانے جاتے ہیں. اور جہاں وہ گفتگو کرتے تو چاہے مسلمان ہو یا کوئی اور ہو، وہ الحمدللہ انسپائر بھی ہوتا ہے، اور وہ اسلام کے بھی قریب ہوتا ہے، اور اپنے اخلاق کو بھی وہ سدھارتا ہے. اچھا، سنی جماعت جو ہے آپ کا جو یہ ادارہ ہے، یہ دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم کے بارے میں کہاں تک کار کر رہا ہے، اور ابھی تک کیا کیا اس کے کار ہو چکے ہیں، کچھ ہمارے بتائیں. جیسے میں نے عرض کیا نا، 2009 میں الحمدللہ ہیرا انگلش اسکول کی بنیاد حضور امیر سنی دعوت اسلامی علامہ شاکر نوری صاحب قبلہ کے ہاتھوں سے اس کا افتتاح ہوا، اور مرحوم الحاج رفعت احمد صاحب، حضرت مولانا احترام عالم صاحب، مفتی عبدالستار صاحب قبلہ، حاجی حسین صاحب، حاجی حامد بیگ صاحب، یہ سارے ہی لوگ ماشاءاللہ اس کے جو ہے وہ پروان چڑھانے میں، اس کو پروموٹ کرنے میں الحمدللہ شروع سے ہی کوشاں ہے. اور ہماری جو ایک سوچ ہے وہ یہی ہے کہ اسلام ہرگز اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ کسی بچے کو جو ہے اسکول چھڑا کر کے، بزنس چھڑا کر کے، اور جو ہے اس طریقے سے اسے لے کر چلے جاؤ اور پھر اس کو یہ کہے کہ بھائی دین یہ ہے. نہیں، وہ بچہ پڑھائی کرے، ایجوکیشن حاصل کرے، اور اگر ماں باپ خدمت کے محتاج ہے اور اجازت نہیں دیتے تو اسے تو حج پر بھی جانے کی اجازت نہیں ہے، جہاد پر جانے کی اجازت نہیں ہے. تو پھر یہ جو اپنا ایجوکیشن کا معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ جب ایجوکیشن آئے گا دینی دنیاوی، تبھی جا کر کے ہمارے نوجوان سدھریں گے. آپ جانتے ہیں کہ جے پور کی اگر ہم بات کریں تو ایک بڑی تعداد نوجوانوں کی ہے، لیکن آپ دیکھیں گے تو یا تو پڑھے لکھے نہیں ہیں، یا تو جاب لیس ہے،
اور برائیوں کی طرف زیادہ میلان آپ کو نظر آئے گا. تو اس اجتماع کے ذریعے انشاءاللہ یہی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ تمام خرابیاں قوم کی دور ہو سکیں. آج کی اس ماحول میں جو ہمارے ہندوستان میں چل رہا ہے قاری صاحب، آج کے اس ماحول میں